बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं इकबाल खान उज़ैर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। ख़वातीन व हज़रात, आज मैं कश्मीर के एक मारूफ तरीन शायर के बारे में बात करने जा रहा हूं और उनका नाम है पीरज़ादा ग़ुलाम अहमद महजूर और ये कश्मीर के जीनियस शायर माने जाते हैं। अब तक के जो जितने बड़े हमारे कश्मीर के शायर गुज़रे हैं तो इनमें इनका शुमार होता है और ये वाक़ियन जीनियस थे और अल्लाह ताला ने इनको बेशुमार और बेहद सलाहियतें दी थी और उनको ऐसा टैलेंट और इनको ऐसी फितरत दी थी कि ये जो है अपने कलाम से लोगों के दिलों को जो है टच करता था और उन अपने कलाम से दिलों के हाल बदल देता था। तो ऐसा कलाम ये लिखा करते थे और इनके कलाम में ये तासीर थी कि जो एक दफ़ा इनको पढ़ता था और जो इनको आज भी एक दफ़ा पढ़े तो फिर वो इनको हमेशा पढ़ता ही रहता है। तो ये साहिब जो है ये मशहूर ज़माना जो है शायर, तो इनको कश्मीर में शायर कश्मीर कहते हैं। यूँ तो बहुत सारे उलमा, उदबा और बड़े बड़े शुअरा लोग जो है वो इनको अल्लामा इकबाल जो है हमारे गुज़रे हैं, इस्लाम के बहुत बड़े शायर गुज़रे हैं और इनको उनके साथ तशबीह देते हैं और कभी कभार मोहब्बत में इनको इकबाल सानी भी कहते हैं। तो ये इतने बड़े शायर हैं। तो मैं आपको पहले इनके बारे में बताता हूँ कि ये पैदा कब हुए थे। ये हज़रत 11 अगस्त 1887 में पैदा हुए थे मित्री गाम, और ये मित्री गाम पुलवामा के एक शहर है, वहाँ पैदा हुए। ये पुलवामा से 5 किलोमीटर की दूरी पे है और पुलवामा श्रीनगर से कुछ 38 किलोमीटर दूर है। तो वहाँ ये पैदा हुए थे और इब्तिदाई तालीम जो इन्होंने हासिल की थी तो उसके बारे में बताया जाता है कि इनके अपने ही इलाके में एक मदरसा था जिस मदरसे का नाम था मकतब कहते थे उसको कहते थे। कुछ लोग उसको मकतब आशिक त्राली कहते थे, क्योंकि ये आशिक त्राली साहब जो है ये उसके प्रिंसिपल थे और ये हज़रत जो है ये ख़ुद बहुत ही नफीस कलाम लिखते थे, बहुत ही अच्छे शायर थे और इनके मदरसे में इन्होंने इब्तिदाई तालीम हासिल की थी और वहीं से इनकी जो है इनके अंदर शायरी की तरफ रग़बत पैदा हुई थी। तो इसके बाद जब इन्होंने अपनी तालीम को कंटिन्यू किया तो उसके बाद ये श्रीनगर आए और श्रीनगर के एक स्कूल जिसका नाम था नुसरतुल इस्लाम स्कूल, तो वहाँ से इन्होंने अपनी प्राइमरी स्कूल के बाद जो तालीम है तो वहाँ से हासिल की। लेकिन इनकी तालीम जो है ये अभी तक इनकी इल्मी प्यास जो है यहीं पे नहीं बुझी, बल्कि इन्होंने सोचा कि मैं अपनी इस वादी से, अपने इस रियासत से बैरून जाऊं और बैरून रियासतों में जाके तालीम हासिल करूं, इल्म हासिल करूं। इसके लिए ये पंजाब गए और पंजाब में अपनी बकिया तालीम हासिल की और वहाँ पे ये बहुत सारे बड़े बड़े लोगों से मिले, जैसे कि बिस्मिल साहिब जो है जो बहुत ही बड़े शायर है, उर्दू के बहुत ही बड़े शायर गुज़रे हैं। तो वहाँ ये गए थे और वहाँ से इनको एक उर्दू के और एक अरबिक के बहुत ही बड़े स्कॉलर मिले थे जिनका नाम है अल्लामा शिबली नौमानी, और अल्लामा शिबली नौमानी से मिलके इनकी ज़िंदगी ही बदल गई और इनकी जो एक आइडियोलॉजी, इनका एक विजन था वो ही बदल गया। क्योंकि इन्होंने अपने बचपन से ही अपनी इब्तिदाई उलूम से ही फ़ारसी पढ़ी थी, अरबी पढ़ी थी और उर्दू पढ़ी थी। तो इनको एक जिला मिली जब ये मिले अल्लामा शिबली नौमानी के साथ। और अल्लामा शिबली नौमानी वो तो मोहताज तारुफ़ नहीं है, वो मेरे ख़्याल में पूरे बरसगीर के मायानाज अदीब, शायर और मुहक़्क़िक़ गुज़रे हैं। उनकी मशहूर किताबें हैं, अगर आप देखना चाहें सीरतुन नबी है तो वो मशहूर ज़माना किताब है उनकी, और इसी के साथ अदब में उन्होंने शेरुल अजम लिखी है, फ़ारसी के हवाले से पर्शियन लिटरेचर की तारीख़ लिखी है। तो उनके साथ जब ये मिले तो इनकी ज़िंदगी में एक इनकलाब आ गया और जब ये पंजाब से वापस लौटे तो पंजाब से वापस लौट के इन्होंने जो
یہ ابھی تک کبھی کبھار فارسی میں کوئی شعر لکھتے تھے، کوئی نظم لکھتے تھے، قطعہ لکھتے تھے، کبھی کبھار غزل لکھتے تھے یا اردو میں لکھتے تھے. تو اس کے بعد انہوں نے اپنا ایک رویہ ایسا بنایا کہ انہوں نے سوچا کہ میں صرف اور صرف اپنی مادری زبان میں بیشتر، جو میرا بیشتر وقت ہے وہ میں اسی میں گزاروں، اور یہ پھر کشمیری زبان میں اکثر و بیشتر لکھتے گئے. اور انہوں نے اپنی پیچھے جو مشہور زمانہ کتابیں چھوڑیں، تو ان میں سے جو مشہور کتابیں ہیں جو چھپ چکی ہیں ابھی، جیسے ایک کتاب کا نام ہے پوش متے، اور دوسری کتاب کا نام ہے جانانو، اور تیسری کتاب کا نام ہے باغ نشاط کے گلو. یہ کشمیری زبان میں ہیں. تو یہ جو ہے پیشے کے لحاظ سے یہ پٹواری تھے، تو ساتھ ساتھ ایک شاعر بھی تھے. تو یہ کتابیں اپنی پیچھے ایک لیگیسی چھوڑ کے چلے گئے، اور یہ کتابیں ایسی کتابیں ہیں کہ جب ان کو پڑھتے ہیں تو انسان جو ہے وجود کے دریا میں، جیسے اس کو وہ وجود کے دریا میں جو ہے ڈبکی مارتا ہے، اور پھر اس کو تہ ہی نہیں ملتی. تو اتنی ڈیپتھ ہیں ان کی پوئٹری میں. تو ان کا ایک شعر ہے، یہ کہتے ہیں ولو ہو باغ بانو نو بہارک شان پیدا کر، فلن گل گت کرن بلبل تتھی سامان پیدا کر. تو اس کو، یہ جو ہے کشمیری شعر ہیں، آپ کی سکرین پہ بھی ظاہر ہو رہا ہے، تو میں اس کا آپ کو ترجمہ بتاتا ہوں. او باغبان آؤ نو بہار کی شان پیدا کر، پھول اگیں گے بلبل ناچیں گے، آؤ ایسا سما پیدا کر. تو یہ اپنے محبوب، اپنے بلاؤڈ، اپنے مالک اسے دعوت دیتے ہیں کہ آ جائیے، یہ جو ہماری یہ جو وادی ہے، یہ جو میری دنیا ہے، اس دنیا کو آباد کریے، جہاں پہ پھول ہوں، جہاں پہ بلبل چہکیں، جہاں پہ انبساط ہو، جہاں پہ مسرت ہو، جہاں پہ خوشی ہو. تو یہ ان کی کلام کی میں ایک جھلکی بتا رہا تھا، ایک شعر بتا رہا تھا آپ کو. تو یہاں پہ میں آپ کو ان کے خاص طور پر ان کی ایک دعا سناتا ہوں جو کہ کشمیری میں ہے، جو انہوں نے ایک کشمیری ایک نظم لکھی ہے، تو اس کو پڑھ کے سناتا ہوں. ساتھ میں آپ کی سکرین پہ اس کا ترجمہ آتا ہے، اور میں بھی اس کا ترجمہ آپ کو بتاتا چلتا ہوں. یہ اصل میں یہ جو دعا ہے یہ مجھے بہت ہی پسند ہے. میں بچپن میں بھی اس کو پڑھتا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ جب ہم بچپن میں اسمبلی میں ہوتے تھے، ہمیں دعائیں پڑھائی جاتی تھیں، تو اس میں یہ ایک بھی شامل تھی کہ یہ دعائیں ہمیں کرائی جاتی تھی. ہمارے اساتذہ جو تھے وہ ہمیں یہ دعا پڑھواتے تھے. تو میں آپ کے لیے یہ نظم پڑھتا ہوں، اور آپ کی سکرین پہ یہ نظم خود ظاہر ہوتی ہیں، ساتھ میں ترجمہ بھی آتا ہے. پہلے میں پڑھتا ہوں. صاحبو سا چھم میں چینی وط میں اسلچ ہاوتم، کوت کالا روز بیزان زان ہن مس چاوتم. شبنمک پٲٹھۍ آفتابس کوت کال کر انتظار، گۄڈنِچے انوارِ پوشن سۭتۍ سُلہِ وزناوتم. ایک بار پھر میں پڑھتا ہوں. شبنمک پٲٹھۍ آفتابس کوت کال کر انتظار، گۄڈنِچے انوارِ پوشن سۭتۍ سُلہِ وزناوتم. شکلہِ چھُس انسان مگر انسانیت نش بے خبر، ہاوتم مت امتحان یم شکلہِ مت مند چھاوتم. بوزتم فریاد و زاری سوزتم دادن دوا، روزتم ہردم مہربان زانٛہہ تہِ مت پاوتم، زانٛہہ تہِ پر مت پاوتم. بوزتم فریاد و زاری سوزتم دادن دوا، روزتم ہردم مہربان زانٛہہ تہِ پر مت پاوتم. یم سخن پیدا کرن خلقن اندر الفت لول، دور یم سۭتۍ گژھِ نفرت تی ونُن ہیٚچھناوتم. یم سخن پیدا کرن خلقن اندر الفت لول،
دوٗر ییٚمہِ سۭتۍ گژھِ نفرت تی وَنُن ہیٚچھناو تم چھُس لُکن نِش دوٗر پیومُت چھُم توے محجوٗر ناو تِم اگر دوٗرن مے نِش ژٕتہِ زوٗر تِم اگر دوٗرن مے نِش ژٕتہِ دوٗر زحمت تراو تم. دعا ہے, بڑی خوبصورت دعا ہے. کہتے ہیں صاحب و سچم چنی وط میں اصلچ ہاؤ تم. اے میرے صاحب مجھے تو تمہاری ہی امید ہے, تمہاری ہی آس ہے, بس تجھ سے دعا ہے کہ مجھے سیدھی راہ دکھا. اہدنا الصراط المستقیم. کوت کالا روز بیزان زانی ہن مس چاو تم. میں کتنی دیر تک نا آشنا رہوں, اب تو مجھے اپنی شناسائی عطا کر. شبنمک پٲٹھۍ آفتابس کوت کال کر انتظار گۄڈنِچے انوارِ پوشن سۭتۍ سُلہِ وزناو تم. شبنم کی طرح میں کتنی دیر تک آفتاب کا انتظار کروں. گۄڈنِچے انوارِ پوشن سۭتۍ سُلہِ وزناو تم. مجھے میرے محبوب میرے اللہ جب سورج کی پہلی کرن نکلے تو جیسے پھول کھل اٹھتے ہیں تو مجھے وہ پہلے دور میں ہی کھلا دیجئے. مجھے شبنم کی طرح انتظار مت کروائیے. اور ساتھ میں پھر اپنے احساس ندامت جو ہوتی ہے انسان کے اندر, کہتے ہیں شکل چھس انسان مگر انسانیت نش بے خبر. ہاؤ تمت امتحان یم شکل مت منشاو تم. میں تو شکل سے انسان ہوں, میرا حلیہ انسانوں کی طرح ہے, لیکن میں انسانیت سے بے خبر ہوں. ہاؤ تمت امتحان. اے میرے اللہ مجھے امتحان مت کیجئے اور مجھے اس انسانی حلیے کے ساتھ شرمسار مت کیجئے. بوز تم فریاد و زری سوز تم دادن دوا روز تم ہر دم مہربان زاہتے پر مت پاؤ تم. اے میرے اللہ میری فریاد اور میرا زار قطار رونا سن لیجئے, اور میرے جتنے بھی مرض ہے, میرے جتنے بھی امراض ہیں, ان کو مجھے دوا کیجئے, شفا کیجئے. روز تم ہر دم مہربان, ہر لمحہ ہر سانس پہ مجھے آپ مہربان رہیے. زہتے پر مت پاؤ تم, کبھی مجھے کسی کا محتاج مت بنائیے کہ مجھے کسی کے سامنے دست نہ پھیلانا پڑے. یم سخن پیدا کرن خلقن اندر الفت لول. اور جو سخن جو باتیں لوگوں کے اندر محبت اور الفت پیدا کریں. دور یم سۭتۍ گژھِ نفرت تی ونُن ہیٚچھناو تم. اور جن الفاظ سے نفرت مٹ جائے وہی الفاظ مجھے سکھا دیجئے, وہی کچھ مجھے سکھا دیجئے, اسی کی مجھے بولنے کی بھی توفیق دیجئے. اور آخر میں کیا کہتے ہیں, چھس لکن نش دور پیومت چھم توے محجور ناو. میں تو لوگوں سے دور ہوں, تنہا ہوں, میں تو اب خلوت نشیں ہوں, گوشہ نشیں ہوں, اسی لیے تو میرا نام محجور ہے. تم اگر دورن میں نش ست دور زحمت تراؤ تم. اگر لوگ مجھے اکیلا چھوڑ دیں, تنہا چھوڑ دیں, مجھ سے چلے جائیں, لیکن میرے اللہ تو مجھے اکیلا نہ چھوڑ, تو میرے ساتھ ہر دم رہ. مجھے تو تمہاری ہی آس ہے اور مجھے تمہاری ہی امید ہے. میں تو تجھ سے ہی دعا مانگتا ہوں, تیرے سامنے ہی اپنا ماتھا جھکاتا ہوں, تو ہی تو میرا اللہ ہے. یہ ہیں ہمارے کشمیر کے بہت ہی معروف ترین شاعر جو ہمارے بڑے شعراء ہیں یہاں کے, جیسے کہ شیخ العالم نندرش رحمۃ اللہ علیہ, لل دید ہے, جیسے ہمارے ہیں احد آزاد جو ہے, اسی طرح سے جو محجور صاحب ہے جیسے شمس الدین غمگین رحمۃ اللہ علیہ ہیں. اور یہ جو جتنے بھی کشمیر کے جتنے بھی لٹریری پرسنالٹیز ہیں بڑی بڑی, تو میں آپ کو آج یہ کہنے جا رہا ہوں کہ میں آہستہ آہستہ سے یکے بہ یکے سب ان حضرات کے بارے میں
वीलॉग्स लेके आता जाऊंगा, ताकि जो बाकी दुनिया के लोग हैं वो भी जान जाएं कि कश्मीर के लोग भी किसी से कम नहीं, कश्मीर के लोग भी एक हुनर रखते हैं, इल्म जानते हैं, और उनके अंदर भी अल्लाह ताला ने सलाहियतें दी हैं। तो मैं ये वीलॉग्स आपके साथ शेयर करता जाऊंगा। और इन्होंने जो हमें जो जुदाई का दाग दिया हम सब कश्मीरियों को, वो उन्होंने इस दुनिया को खैर बाद 9 अप्रैल 1952 में कहा था, और उसी दिन ये इंतकाल कर गए थे। और इनके इंतकाल पे पूरा कश्मीर रोया था, और इनको तकरीबन 26 तोपों से सलामी दी गई थी। तो ये इनका कमाल था। इनके सामने यहाँ के बड़े बड़े दानिश्वर सर तस्लीम खम करते हैं, तो हम भी इनको रेस्पेक्ट करते हैं, इज़्ज़त करते हैं, और इसी इज़्ज़त के हवाले से मैंने इनके लिए ये व्लॉग बनाया है। और ये भी मैं कहता जाऊँ कि ये जिस ज़माने में इस कश्मीर में पैदा हुए थे तो वो अफरा तफरी का दौर था। उस ज़माने में कश्मीर में पर्शियन के साथ बड़ा बुरा सलूक किया गया। पर्शियन को यहाँ जो ऑफिशियल लैंग्वेज थी तो वहाँ से इसको हटाया गया, और फिर रफ्ता रफ्ता पर्शियन के मदारिस, पर्शियन का लिटरेचर यहाँ पे जो है ख़त्म किया गया। तो बड़ी नाइंसाफ़ी हुई पर्शियन के साथ। लेकिन ये जो है इन्होंने पर्शियन को हमेशा अपने सीने के साथ लगाया, पर्शियन को मोहब्बत दी, पर्शियन के साथ बड़ी वफा की। तो हम इनको सैल्यूट करते हैं, खराज तहसीन पेश करते हैं। खैर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, हमारी इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।